فخری رسول محبوب خدا محمد رسول اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ قرآن جو نازل تم پہ ہوا اعجاز بیان ہے وہ اس کا اعجاز بیان ہے وہ اس کا قرآن جو نازل تم پہ ہوا اعجاز بیان ہے وہ اس کا اعجاز بیان ہے وہ اس کا کفار بھی سن کر کہنے لگے کلام اللہ کلام اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ کیا شان تمہاری امت کی وہ حق سے ملی عظمت جس کو وہ حق سے ملی عظمت جس کو کیا شان تمہاری امت کی وہ حق سے ملی عظمت جس کو وہ حق سے ملی عظمت جس کو کرتے ہیں تمنا جس کے لیے کلیم اللہ و روح اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ مہتاب رسالت نے جس دم احکام شریعت بتلائے احکام شریعت بتلائے مہتاب رسالت نے جس دم احکام شریعت بتلائے احکام شریعت بتلائے دشمن بھی یہی چلا اٹھے رسول اللہ رسول اللہ لا الہ الا اللہ